حضرت سائی امام ربانی مجدد منور الف سال سلسلے نقش بندیا جا سپا سالا سائن جن جو خلیفہ خلیفہ محمد آدم بنوری ادب دی لحاظ سا اترو مشہور بھی ہو مؤدب بھی ہو جدے بھی پنی مرشد جی دربار تے ایندو جدے ایندو جاتو بھی پنی مرشد جی درسگاہ تے درگاہ شریف جی گنبز تے نظر پوندی اٹھ تو بھی لاندو ہو این چمپل ہتھ میں کھڑی کرے پیادو ایندو اترو ادب میں مشہور جڑی مل ظاہری لحاظ سا مجدد منور الف ثانی رحمت اللہ علیہ جو وصال تھی صدر مسند رشید تھا سید خواجہ خلیل الرحمن پان جڑی مل خلیفہ بڑیا مسند تے بیٹھا ائی بعد میں وہ خلیفہ محمد آدم بلوری جڑی مل درگاہ شریف تے آیو تے درگاہ جے سہن تائیں اٹھ تے بھی چڑھیو آیو پیرن میں چمپل بھی ہوئی جکو تے دربار بھی تو عرض کیو آدم تو تو وڈو ادب وارو ہے تو جو ادب کانے ویو ہوا ایندے ہیں جاتو تو جی نظر پوندی سواری تا دلندے ہیں پر پیرن ما چمپل بھی لائی دے ہیں ہانے سواری تے بھی ریٹو گا پیرن میں چمپل بھی پاتل تھی تو جو ادب کانے ویو تو ان آدم خلیفے ان دربان کے چے ہو یار گال ہی تو گال ہی آ جی جے کرے ما ادب کندو ہم وہ ہو خائن امام ربانی مجدد منور الف ثانی وہ ہو موجہ مرشد ہانے ظاہری لحاظ سا سندن وصال تھی ہوا ہانے جو کو مسند مسند نشین یا سید خواجہ خلیل الرحمن یو مجھو مرشد نہ ہے پیر بھائی یا مکھے ائی خواجہ خلیل الرحمن کے امام ربانی خلافت گدا عطا فرمائی جڑی محل خیو خلیفہ آدم یہ لفظ چئی دربار تے آیو دیدار کرن کا بعد واپس لوٹیو ہوا ہلیو ویو ہانے وہ دربار سید خواجہ خلیل الرحمن جی خدمت میں آیو ہوا عرض تو کرے سائیں اواں کی خبر رہا خلیفہ آدم ایڈی ادب وارو ہو ہی تو ہو درگاہ تے پاجی سواری تا بھی لاتو ہو پیر ما چمپل بھی لائی تو ہو پر ہانے جو آیو تو سواری تے بھی بیٹھو ہو پیر میں چمپل بھی ہوئے سے وری ہیڑا ہیڑا لفظ پوچھے تے سی خواجہ خلیل الرحمن مو جو مرشد نہ ہے مگر جو ادب کرن نہ ہے خواجہ خلیل الرحمن جی دل کے بار کو تو پان فرمان تھا آدم بنوری را بے دور کرتا ہے پان فرمان تھا جکے مجھے بابے آدم کے خلافت جو مقام عطا فرمایا ہو خلافت دینی ہی جو کو خلافت وارو نور دینو ہو اسا اوہ پانچو اجی مخا واپس نٹھی رہا اللہ ہیلو خلیفہ آدم پانچ درگاہ تے پوتو ولایت سلب تھی بھائی سمجھی ویو سمجھی ویو جی کے جگہ جی اندر امام ربانی مجدد الف ثانی ولایت دے دنیا میں بیو کو نہ تو خسے سکے پر جے کری خسے سکے دو دو جی اولاد را کو نہ کو خسے سکے تو ہانے جلدی جلدی وری امام ربانی جی پاک درسگاہ تے آیو پیرو پیرو دربان سا ملو چیز تے مسلو شاہے گال شاہے اتھائے تے صحیح مخا ولایت سلب تھی ویا مجھے ولایت حلی ویا دربان چمن لگس تبی کا بھی گال نہ ہے مخواجہ خلیل الرحمن سا یہ گال کئی انہوں نے فرمایو آدم بنوری را بے نور کر دے یعنی اسا خلافت وارو نور واپس ورتو سے ہانے شاکی پٹکو جکو پاتل ہو وہ بھی نہ تھی اچھی میں گارو ودھائی تے چمپل کھڑی کرے وات وات میں ودھائی چنگ میں وجھی کرے ہانے آئے ہوا ماہو بدتو خواجہ خلیل الرحمن جی خدمت میں آئے ہوا عرض تو کرے سائیں بے ادبی جی معافی ملے سائیں بے ادبی تھی ویا معافی ملے آئندہ نہ تھی دی حضرت سید خواجہ خلیل الرحمن وٹ جی آئی پان فرمایو پیرو پیرو تو کہ مجھے باب خلافت دی ہی وری تو اسا جی بے ادبی کئی اسا خلافت واپس ورتی سے ہانے تو معافی تو وٹے ہانے خلافت تے دیوں تھا پان فرمایو آدم بے نوری را با دور کرتا ہے لیکن کشتا ہے پان فرمایو او آدم اے مجدد منور الف ثانی جو فیضا جی کے ملے ہوا اولاد تر اولاد حلدو رہدو وہ پانچ جا خلیفہ بنائی نہ لگو قیامت تائی یوں فیض ہلندو پر آدم تو بے ادبی کیا تو کہ ہانے معافی وٹھن تے ولایت کڈیو تھا پر ان ولایت کے تو تائی محدود کرے تھا سنو نہ تو جو کو پٹ ولی تھیندو نہ تو جو کو مرید ولی تھیندو او مسلمان بھا او سنی اے اوے حضرت آدم خلیفہ رحمت اللہ علیہ جی پوئ لگ اج بھی دنیا دے اندر موجود ہے کراچی میں وہ بنوری ٹاؤن ٹھایو تے بیٹھا ہے دنیا میں تماں کے اکبرات لگدا پر انہاں جی پشت میں کو بھی آ کے ولی نظر نہیں تھا
بطو يو بطو مرشد ساقر سنن اولاد حبيب احترام کرو.